کوئٹہ سے انتہائی افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر تھانے میں بند ملزم کو پولیس اہلکار نے گولی مار کر ہلاک کرنے کے بعد خود کو سرنڈر کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم توہین مذہب کے الزام میں حوالات میں بند تھا۔ حکام نے بتایا کہ ملزم کو حوالات میں ہلاک کرنے والے پولیس اہلکار کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ توہین مذہب کے ملزم کو گزشتہ روز خروٹ آباد تھانے کی حدود سے گرفتار کر کے کینٹ تھانہ میں منتقل کیا گیا تھا۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں، تھانے میں بند ملزم کو پولیس اہلکار نے گولی مار کر ہلاک کرنے کے بعد خود کو سرنڈر کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم توہین مذہب کے الزام میں حوالات میں بند تھا۔ حکام نے بتایا کہ ملزم کو حوالات میں ہلاک کرنے والے پولیس اہلکار کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ توہین مذہب کے ملزم کو گزشتہ روز خروٹ آباد تھانے کی حدود سے گرفتار کر کے کینٹ تھانہ میں منتقل کیا گیا تھا۔